बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल के साथ मैं हूं नौशरीन तारिक। व्यूवर्स, जैसे कि आप जानते हैं कि सेनेट इलेक्शन जो हैं वो अब बस सर पर पहुंच चुके हैं। इसी हवाले से हुकूमत वक्त ने एक अहम फैसला लिया है, जो अगर वो इसको इम्प्लीमेंट करने में कामयाब हो जाते हैं तो आई थिंक सो आने वाले वक्त में हमारी सियासत में ये एक अहम मोड़ भी साबित होगा और एक अहम तब्दीली, वो तब्दीली जो इमरान खान साहब चाहते थे कि वो इस मुल्क में ला सकें, वो भी किसी हद तक वो लाने में कामयाब हो जाएंगे। हमारा जो ऐवान बाला है, जो सेनेट का इलेक्शन हम होने जा रहे हैं, ऐवान बाला जिसे कहते हैं, वो बातिल कुव्वतों का नेक्सस कहलाता है। कैसे कहलाता है और कैसे ये काम करता है और कैसे ये अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता है, ये मैं आपको अपने इस वीडियो में बताऊंगी बहुत डिटेल के साथ। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। व्यूवर्स, इमरान खान साहब की हुकूमत ने ये डिसाइड कर लिया है कि जो है वो ओपन बैलेट के ज़रिए जो है वो इस नेक्सस को, इस सिस्टम को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए। लेकिन वो कौन सी कुव्वतें हैं, वो कौन सी ताकतें हैं जो इस चेंज के आड़े आ सकती हैं, जो इमरान खान के इस का जो इरादा है या जो डिसीजन है, जो वो तब्दीली लाना चाहते हैं, उसको जो है वो टफ टाइम दे सकती हैं या उनके लिए चैलेंज बन सकती हैं, ये भी हमें आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। ये वही ताकतें हैं जो अब तक इस ऐवान बाला में तकद्दुस को पामाल करती रही हैं। जी हाँ, वो ऐवान बाला जिसके वोट को ख़रीदने, बेचने और हॉर्स ट्रेडिंग के नाम पर उसके तकद्दुस को सालों से, मतलब टेन्योर दर टेन्योर आप कह सकते हैं कि पामाल किया जाता रहा है, उसका निज़ाम बदलने जा रही है ये हुकूमत। हुकूमत जो करने जा रही है उसकी तफसील में जाने से पहले मैं आपको ये बताऊं कि सेनेट का वैसे ओवरऑल पर्पस क्या है, दुनिया में ये ऐवान बाला होता क्यों है और अपना क्या पर्पस सर्व करता है, और दुनिया के लिए इसकी डेफिनेशन क्या है, और हमारे मुल्क पाकिस्तान में कि सेनेट या ऐवान बाला की डेफिनेशन या आप जमहूरी निज़ाम की डेफिनेशन क्या है, वो मैं आपको बता देती हूँ तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। सेनेट का जो मरकज़ी काम होता है, मरकज़ी काम वो ये है कि तमाम सूबों को नुमाइंदगी देना है, चाहे वो बड़े हैं, छोटे हैं, मतलब उनकी डेमोग्राफी या उनकी आबादी से हटकर हर सूबे की फेडरेशन में इक्वल बराबरी की बुनियाद पर नुमाइंदगी जो कंट्रीब्यूट करे फीलिंग ऑफ इक्वलिटी, हारमनी, पीस, और जो बहुत ही ज़रूरी है, एसेंशियल है किसी भी मुल्क की ग्रोथ और उसकी प्रॉस्पेरिटी के लिए। ये तो है एक बैन अक़वामी डेफिनेशन ऑफ ऐवान बाला जो सर्व करती है, जहाँ हर मुल्क के तमाम सूबों की तमाम यूनिट्स की नुमाइंदगी होती है और फिर वो अपने अपने सूबे के लिए काम करते नज़र आते हैं। हमारे मुल्क में क्या डेफिनेशन है? हमारे मुल्क में जो जमहूर है वो आवाम के लिए नहीं है जनाब, उसका आवाम से कोई ताल्लुक ही नहीं है। हमारे मुल्क में जो जमहूरियत की डेफिनेशन है वो ये है कि दिस इज़ द डेमोक्रेसी ऑफ रिच, बाय द रिच, फॉर द रिच। ये है क्योंकि, और क्यों है ये ऐसा? ऐसा इसलिए है कि जो हमारा ऐवान बाला है, हमारा जो सेनेट है, वहाँ पे जोड़ तोड़ होती है, पैसे का इस्तेमाल होता है, वोट ख़रीदे और बेचे जाते हैं, अक़लियतें, पार्टियों की अक्सरियतें अक़लियतों में बदलती हुई हमने देखी हैं, और ये सब एक गंदा नेक्सस, एक गोरख धंधा है जिसको ख़त्म करने जा रही है ये हुकूमत। और इस हुकूमत ने जो है वो सेनेट इलेक्शन के तरीक़ाकार को बदलने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पेश करने का फ़ैसला कर लिया है। जी, हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि इस बिल के ज़रिए वो पार्लियामेंट से ये फ़ैसला करवाएगी कि जो सेनेट के इलेक्शन हैं वो ओपन बैलेट के ज़रिए करवाए जाएं, ताकि वो साफ़ और शफाफ हों और पता चले कौन किसको वोट दे रहा है, और ये पूरा सिस्टम साफ़ और शफाफ होना हो। ये करने जा रही है हुकूमत, ये इसने डिसाइड किया हुआ है। यहाँ मैं आपको ये भी बताती जाऊँ कि सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी जो है वो एक सदारती रेफरेंस के ज़रिए गाइडेंस हासिल के लिए रेफरेंस दायर किया जा चुका है ओपन बैलेट इलेक्शन सेनेट में करवाने के लिए। लेकिन इसको मज़ीद जो कि ये इलेक्शन अब सर पर आ गए हैं, इस प्रोसेस को स्पीडी करने के लिए खान साहब ने ये डिसीजन लिया है, जो कि मेरी नज़र में बहुत ही वाइज डिसीजन है और बहुत अहम साबित होगा आने वाले वक्तों में अगर ये फुलफिल हो जाता है। और इसको बिल को पेश करने के बाद जो मुखालफतें आएंगी वो उन्हीं की तरफ से आएंगी जो अब तक हॉर्स ट्रेडिंग करते आ रहे हैं, जिन्होंने अब तक इस ऐवान बाला के तकद्दुस को पामाल किया है, इसको इवल बातिल कुव्वतों का नेक्सस बनाया है।
وہ ہی اس بل کی جو ہے مخالفت کریں گے. پھر اس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آپ کے سامنے بھی ہو جائے گا کہ کون اس ملک میں ان کی فلاح و بہبود چاہتا ہے اور کون نہیں چاہتا. اب میں آپ کو یہاں پہ یہ بتاؤں کہ کیسے یہ ہمارا ایوان بالا جو ہے وہ مالدار لوگوں کا جو ہے وہ اڈا ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں خرید و فروخت چلتی ہے. ہم پاکستان میں جو پاکستانی جو ہیں ان کی جو جمہوریت اور جو پالیٹکس ہے وہ اس میں جو ہارس ٹریڈنگ ہے، یہ کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ماتھے پہ لگا ہوا کلنک کا داغ ہے. جو پاکستان کی جب بھی الیکشن کی بات آتی ہے، خاص کر سینٹ کی، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہارس ٹریڈنگ، پیسے دیے گئے ہیں، جوڑ توڑ کیا گیا ہے اور چور دروازوں کا استعمال کیا گیا ہے. یہ ٹرمز بہت جو ہے فریکوینٹلی اور بڑی عام استعمال ہوتی ہیں، لیکن کبھی کسی نے اس نظام کو، اس طریقہ کار کو بدلنے کا نہیں سوچا کہ اگر یہ بدلے گا تو شاید تبدیلی آئے گی، اور یقیناً تبدیلی آئے گی. لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کے لیے کلیئرٹی ہونا بہت ضروری ہے کہ یہ کیسے ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے، کون کرتا ہے اور اس کے مقاصد کیا ہیں. جناب، جو بھی سیاسی پارٹیز ہیں ان کے اپنے بڑے بڑے فائنینسرز ہیں جو ان پر پیسہ لگاتے ہیں، اور یہ پیسہ اربوں کروڑوں روپے میں ہوتا ہے. یہ پیسہ اس لیے لگایا جاتا ہے تاکہ اس پیسے سے وہ اپنا کالا دھن سفید بھی کر لیں اور اپنے مزید پیسے کو، اپنے جو اقتدار، اپنے جو پیسے کی ہوس ہے اس کو ڈبل ٹرپل کریں، اس کو طوالت دیں، اس کو بقا دیں. تو ایسے لوگوں پر وہ پیسہ لگا کر ان کو ایوان بالا میں جو ہے بٹھاتے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے ایسی پالیسیز ڈرائیو کر سکیں، وہ پالیسیز بنائیں جو ان کے بزنس کو، جو ان کے پیسے کو جو ہے وہ دن دگنی رات چگنی زیادہ کرتے ہوئے نظر آئیں. سو یہ مین پرپز ہوتا ہے. اور اس میں جو ہے وہ ہم ریئل اسٹیٹ، ہمارے ملک کے ریئل اسٹیٹ کے بڑے بڑے مگرمچھ، بڑے بڑا مافیا انوالو ہے، ملٹی نیشنل کمپنیز انوالو ہیں. اور یہ سب 1985 سے 1985 سے یہ بیماری جو ہے وہ آ گئی تھی ہمارے سسٹم میں، اور اس نے اس کو اندر تک کھوکھلا کر دیا ہے. جی ہاں جناب، اب تک اگر میں آپ سے بات کروں کہ سینٹ نے کیا کردار ادا کیا ہے پاکستان کی پالیٹکس میں، تو دس از نتھنگ، 0/0. یہ سینٹ صرف اپنے مفادات کا تحفظ کرتا رہا ہے. اس نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے آج تک کوئی کام نہیں کیا ہے. جبکہ سینٹ کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے، ایوان بالا کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ یہاں پر پڑھے لکھا انٹلیکچوئل طبقہ، ٹیکنوکریٹس کو بٹھایا جائے جو عوام کی یا سوسائٹی کی سوچ کو، ان کے مسائل کو اس طریقے سے پورٹرے کرے اور اس کا ایک اچھا حل نکال کر لے کر آئے قانون سازی کی صورت میں. لیکن انفارچونیٹلی یہ جو خرید و فروخت اور بکاؤ سسٹم ہمارے پولیٹکس میں رہا ہے، اس کی جڑوں کو اتنا کھوکھلا کر چکا ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کرتا ہوا نظر نہیں آتا، بلکہ ہمیں اپنے ایوان بالا کا وہ تقدس بھی نظر نہیں آتا. اس وقت جو ہے جب بھی سینٹ الیکشن آتے ہیں تو خاص کر کراچی اور بلوچستان پر جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ مافیا، ملٹی نیشنل کمپنیز اور یہ سب جو ہیں وہ پل پڑتے ہیں. یہاں پہ بہت سے لوگوں کو کی جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جمع کروائے جاتے ہیں، بہت سے لوگوں پر پیسہ لگایا جاتا ہے اور بے بہا پیسہ پھینکا جاتا ہے، کیونکہ کراچی اور بلوچستان میں ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ فلرش کرتا ہے. یہاں پر سے لوگوں کو پہنچانا، سینٹ میں پہنچانا ان کی اپنے بزنس کی بقا کے لیے، طوالت کے لیے، پیسے کے لیے بہت ضروری ہے. اور میں یہاں آپ کو یہ بتاؤں کہ اسی وجہ سے، یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس میں کوئی غریب متوسط طبقے کے لوگ نہیں ہیں، وہ صرف جو ہے وہ امیروں کے لیے ہے. اسی لیے ہمارے ملک کا جو غریب ہے وہ غریب سے غریب ہی تر ہوتا جا رہا ہے، اور جو امیر ہے وہ امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اس سسٹم کو کیپچر کیا ہوا ہے. جبکہ اگر میں آپ کو بتاؤں، ایگزامپل دوں کہ کس طریقے سے یہ دوسرے ممالک میں رہا ہے. جی ہاں، امریکہ، ملیشیا، انڈونیشیا میں ان نے اس سسٹم کو، ان کی ہاں بھی ہارس ٹریڈنگ ہوتی رہی تھی، انہوں نے اس سسٹم کو اسی طرح کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کے ذریعے اس کا قلعہ کما کیا، اس کو ختم کیا، اور انہوں نے اوپن ڈائریکٹ الیکشن لے کر آئے تاکہ پتہ چلے صاف اور شفاف کون کس کو ووٹ دے رہا ہے. اور خرید و فروخت اور ووٹوں کی جو آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ جو بولی ہے، اس کے سسٹم کو انہوں نے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. تو آج آپ دیکھ سکتے ہیں واضح فرق امریکہ، ملیشیا، تھائی لینڈ اور ان جیسے دوسرے ممالک میں کہ اس کا افیکٹ کیا آیا. وہاں قانون سازی کتنی منظم ہے، وہاں جوڈیشل سسٹم، وہاں ویلتھ کی اپرچونٹی سسٹم، وہاں ویلتھ کریشن اور بہت ساری ایسی چیزیں جو عوامی مسائل کے لیے ہیں وہ کتنی پراپر ہیں،
کیونکہ وہاں کے ایوان والا اور ایوان زیری میں امیر جاگیردار ریئل اسٹیٹ اور اس طرح کا مافیا نہیں، بلکہ آپ کے میرے جیسے وہ متوسط طبقے کے لوگ اور مڈل کلاس طبقہ، پڑھا لکھا وہ طبقہ ہے جو اپنی سوسائٹی کی میجورٹی کی نمائندگی کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اگر عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی کی حکومت اوپن بیلٹ کروانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یہ پاکستان کی سیاست کے لیے ایک سنگ میل کی حیثیت رکھے گی، اور یہ تبدیلی وہ تبدیلی لے کر آئے گی جو کہ واقعی پاکستان میں حقیقی تبدیلی کا رستہ ہموار کر سکتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور میری ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔